अपनी दावत की मोहतरमा की दोस्त निसार साहिबा, चीफ ऑर्गेनाइजर तहरीक के जवानान पाकिस्तान, चेयरपर्सन लाहौर लेजेंड वुमेन लायंस क्लब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजारों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनकी याद पर जो वजह कायनात है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मीडिया वर्कर ऑर्गेनाइजेशन के प्रेसिडेंट नसीब तबस्सुम साहब और उनकी तमाम टीम को बहुत बहुत मुबारकबाद कि उन्होंने इतना खूबसूरत प्रोग्राम और एक आवाज़ बनाने की कोशिश की जो कि रीढ़ की हड्डी का हिस्सा रखते हैं और उनका किरदार है मीडिया वर्कर्स का। अगर मीडिया वर्कर्स ना हों तो ये हम जो बात कर रहे हैं ये हमारी बात किसी दूसरे तक नहीं पहुंच सकती है। बाकी तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी, आप सबको भी अस्सलाम वालेकुम। और उम्मीद है कि मेरी बात से कोई इख्तिलाफ़ नहीं करेंगे, लेकिन मैं भाई जो हमारे गए हैं मैं सबसे पहले उनकी बात का जवाब दूंगी, अगर वो बुरा ना मनाएं तो, क्योंकि बात को ज़ोर से करना या जिस अंदाज में करना वो ज़रूरी नहीं है। बात अच्छे तरीके से भी की जाए तो वो पहुंचती है। इनकलाब की जो बात है, इनकलाब हमारा मकसद नहीं होना चाहिए, एक राइट डायरेक्शंस होनी चाहिए। हम इस सोच को क्यों आगे लेके जा रहे हैं कि हमने खून बहाना है और मुल्क को डिस्टेबलाइज करना है। हमें डिस्टेबलाइज नहीं करना, हमने उसको स्टेबलाइज करना है, डिमिलिटराइज नहीं करना, हमने उसको मजबूत करना है। कुछ अगर हम सारे भी हैं, घर का एक हिस्सा भी मैं अगर उसको शामिल करूं, घर में हर बंदे की एक राय अलग होती है। 4 भाई हैं तो उनकी भी हर एक की अलग होती है, लेकिन उसमें किसी को घर के लोग कहते हैं कि यार घर की बात घर के अंदर 4 बंदों में रहे, 5वें में ना जाए, हम आपस में लड़ झगड़ के फैसला कर लें। तो मसला ये है कि हमने कुछ चीज़ें जो दुनिया हमारी आर्मी को मजबूर हो गई थी, बेबस हो गई थी कि इस सरजमीन की जो आर्मी है उसके साथ उसकी आवाम खड़ी है, जमहूर खड़ा है उसके साथ, और वो शीशा पिलाई हुई दीवार बन जाते हैं, उन्हें कोई शिकस्त नहीं दे सकता। मैं पिछले एक अरसे से इस चीज़ को देख भी रही हूँ, ऑब्जर्व भी कर रही हूँ कि इंडिया, इसराइली, हर तबके ने, जो आप वाइट कॉलर कह लें, जिस भी तबके की बात करें, तो ये ऊपर वाले लेवल पर डिस्कशन होती थी कि इनका ब्रेक थ्रू हमने कैसे करना है। उस ब्रेक थ्रू के लिए ये चीज़ें कुछ हमारे, जैसे वो बात होती है मीर जाफर फलां, नो, हम खुद ही गलत हैं। हम अगर खुद को सही कर लें तो ये चीज़ें नहीं हो। जनरल अल्लाह ने तरीके रहमत करे, वो बात करते थे, वो कहते थे कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की भरपूर कोशिश की जाएगी। ऐसे 10 साल पहले उन्होंने कह दिए हैं। वो कहते हैं ऐसे अनासर मौजूद हैं जो पाकिस्तान की ताकत से हरासा हैं, वो पाकिस्तान की ताकत को बर्दाश्त नहीं करते हैं, वो इस खित्ते के ऊपर बहुत तकलीफ में हैं। उसका मैं छोटा सा पस मंजर पेश करूंगी। मैं ज़्यादा बात शायद अगर आप लोगों को बुरा लगे तो मैं माजरत चाहूँगी, लेकिन उन्होंने आपसे इजाज़त दी थी। पस मंजर ये है कि यहूदी लाबी हमारी जो है वो इस चीज़ के ऊपर है कि इस मरकज़ को ख़त्म किया जाए, क्योंकि ये न्यूक्लियराइज हो गया और पहली इस्लामी रियासत है जो कि न्यूक्लियर पावर रखती है, और ये किसी को भी हज़म नहीं है, ये किसी को भी हज़म नहीं है। हम नहीं कह रहे, मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी कि कौन किसका एजेंट है,
لیکن ہم نے کچھ چیزوں کو کوشش کرنی ہے کہ ان کو اس انداز میں دیکھیں، نہ کہ ہم سب کی طرف یوں کریں. جب سب کو یوں کرتے ہیں تو ہمارا بھی حصہ آتا ہے، کیونکہ تین ہماری طرف بھی آتی ہیں. ہمیں ان عناصر کو دیکھنا ہوتا ہے. میں اتفاق اور یونٹی کی بات کرنے لگی، میں کہیں انتشار کی بات نہیں کرنے لگی. کچھ چیزیں ہر ادارے میں، اگر ہمارے بھائیوں میں سے سب ایماندار ہیں اور اپنے شعبے سے، اپنے گھر سے، اپنے دفتر سے منسلک ہیں اور وہ ایمانداری سے ڈیوٹی دیتے ہیں، تو نہیں کوئی مشکل کہ وہ کہہ سکیں گے، ان کے اوپر کوئی آنچ لگائے اور کہے کہ تم نے یہ غلط کام کیا. اور اسی طرح اگر ہم اپنے آپ کو دیکھیں تو پھر یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں. جو بندر بانٹ ہے ہمارے سسٹم میں خرابی ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ہمارے سسٹم میں خرابی ہے کہ ہم اپنے جو ورکرز ہیں، اپنی جو لوگ ہیں، ان کو ٹیک کیئر نہیں کرتے. ہماری حکومتیں جو اوپر والے جمہور آئے 30 سال سے 35 سال علی خان سے لے کر جہاں جب بھی آئے ہیں، وہ ایک طبقاتی نظام کی بات ہوتی رہی ہے، کرتی رہی ہے. لیکن اس میں ہم نے کبھی ملٹری کو اور آرمی کو نہیں فوکس کیا اور نہ ہی کبھی ان کو ٹارگٹ کیا ہے. لیکن یہ چیز جو ہے، ہم اس وقت جل ہنسائی کا سبب بن رہے ہیں. جل ہنسائی میں اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اداروں پہ بہت سخت اٹیکس آ رہے ہیں. ہمیں اس چیز کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ہم اپنے گھر کو نہ گندا کریں. ہم جب اپنے گھر کو گندا کرتے ہیں تو دوسروں کو کرنے میں کوئی فرق نہیں پڑتا. دنیا کی انٹرنیشنل سب میڈیا ورکرز بیٹھے ہیں، انٹرنیشنل لابنگ میں بہت زیادہ ہمیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس معاملے کے اوپر. بی پازیٹیو اور مثبت انداز میں لے کے ان چیزوں کو لے کر چلیں تو ڈیفینیٹلی وہ کامیاب ہوں. اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ اتنا خوبصورت نصیب تبسم صاحب نے پروگرام کیا اور ہمیں آپ سب میں بلایا اور آپ سب سے مجھے مخاطب ہو کر بڑی اچھا لگ رہا ہے. میڈیا ایک ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہے اور علامہ اقبال کہتے تھے کہ جو میڈیا ہے، میڈیا چاہے وہ اخبار کا میڈیا ہے یا پرنٹ میڈیا، اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے، ان کے زمانے میں پرنٹ میڈیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک چوتھا ستون ہے، فورتھ پلر ہے. یہ مثبت کو اگر منفی پیش کرے گا تو وہ منفی ہی ہوگا، مثبت نہیں بنے گا. آپ لوگوں کو اپنے وطن کے ساتھ خدا را ایماندار ہو جائیں، میرے ساتھ نہیں، کسی پارٹی کے ساتھ نہیں، اپنے وطن کے ساتھ ایماندار ہو جائیں. وطن ہے تو ہم ہیں. انقلاب حل نہیں ہوتا، انقلاب سے خرابہ ہوتا ہے. کیا ہم قذافی کے ساتھ بات کریں، قذافی کے بارے میں بات کریں تو آپ جانتے ہیں ایران کی بات کریں گے، ٹرکی کی بات کریں گے؟ نہیں، ہم وہاں پہ بھی نہیں، اتنے بھی نہیں پہنچ سکتے. لیکن انقلاب بہت سی معاف نہیں کرتا، بہت سے چیزوں کو ہمیں بہت پیچھے لے دیتا ہے اور ہمیں بہت بھاری قیمتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور ہمارے آئندہ آنے والی نسلیں ہمیں اس چیز کا ساتھ نہیں دیتی. لیکن ہمیں رائٹ ڈائریکشن اور رائٹ ڈیسیجنز کی طرف جانا ہے. اور جب ہم اپنے وطن سے حب الوطنی کا جذبہ اپنے دلوں میں حب الوطنی کا جذبہ اجاگر کریں گے اور اپنے وطن سے محبت کرتے ہوئے سچ کو سامنے لائیں گے، شخصیت پرستی کو نہیں. شخصیت پرستی کی طرف جاتے ہیں تو چیزیں بڑی مختلف ہو جاتی ہیں. اور میں آپ سب کا سے یہی ریکویسٹ کروں گی کہ سچ کا ساتھ دیں اور سچی بات کو سامنے لے کر. اور میڈیا ورکر آرگنائزیشن جتنی دیر تک یہ چیز کرے گی، اور حقوق جو ہیں ہر ایک کا حصہ ہے. بے شک نصیب تبسم صاحب کی جو بات ہے کہ میڈیا ورکرز کو ان کے حقوق ملنے چاہیے، ان کو بھی مراحت ملنی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں. جس وقت میڈیا والے جس طریقے سے کام کرتے ہیں، طوفان ہے، بارش ہے، رپورٹنگ کر رہے ہیں، وہ میٹر کرتی ہیں. لیکن اس کے ساتھ بھی جب آپ رپورٹنگ کرتے ہیں تو رپورٹنگ کے ساتھ آپ کیا انصاف سے رپورٹنگ کرنا، عدل کے ساتھ، سچائی کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ کریں گے. جرأت تو آپ میں ہے، بہادر تو آپ ہوتے ہیں. اسی جرأت اور بہادری کے ساتھ آپ باقی بھی عوامل کو اگر طے کریں گے اچھے سے، تو ہمارے وطن میں کسی کو آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی جرأت نہیں ہوگی.